نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللہ کے آخری مقدس اور مکرم رسول حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں درود و سلام عرض کی. کاملین کا نہایت مبارک معیار اور بڑا اچھا طریقہ ہے، جو عموماً بیان کیا جاتا ہے، اور وہ یہ کہ جو شخص اپنے آپ کو جان لے، اپنے آپ کو پہچان لے، تو وہ خدا کو جان گیا، خدا کو پہچان گیا. اور ظاہر ہے کہ جب آدمی اپنے آپ کو جانے گا تو اپنی معرفت کے بعد یقینی ہے کہ اس کی نظر اس کے آبا و اجداد پر پڑے گی، کیونکہ یہ ساڑھے تین ہاتھ کا آدمی جو سڑکوں پر چلتا ہے، مختلف قسم کے دعوے کرتا ہے، کسی کو اپنے علم پر ناز ہے، کسی کو عمل پر ناز ہے، کسی کو دولت پر ناز ہے، کسی کو اپنی زبان پر ناز ہے، کسی کو اپنے مکان پر ناز ہے، کسی کو اپنی زمین پر ناز ہے. یہ بھی اتنے کلیم کرنے والے صبح سے شام تک نظر آتے ہیں، اگر انہیں معرفت نفس حاصل ہو تو یہ لازمی نتیجہ ہے کہ ان کا ضمیر انہیں مجبور کرے گا، آواز دے گا کہ اے شخص تو یہ دیکھ اور سمجھ کہ تو کہاں سے آیا ہے. اس دنیا کے آنے میں اور اس دنیا میں بھی تو آیا ہے، اور مادی اور علمی جو منفعت تجھے حاصل ہے اس میں یقیناً تیرے والدین کریمین کا ذریعہ ہے. تیری ماں اور تیرے باپ کی دعائیں، ان کا وجود اور ان کی شخصیت کے نتیجے تو آج دنیا میں صاحب علم اور صاحب عمل ہے. اور ظاہر ہے کہ جب باپ پر نظر پڑے گی تو اب آگے وہ بڑھتا چلا جائے گا. مقصد یہ ہے کہ اس دنیا کی زندگی میں صاحب ایمان کو جس شخص سے اور جن جن لوگوں سے جو کچھ منفعت حاصل ہوئی اس کی نظر ان تمام لوگوں پر پڑتی چلی جائے گی، اور وہ سب کے لیے دعائے خیر کرے گا. اور اقرار کرے گا کہ الہ العالمین ان حضرات کے صدقے ہمیں یہ سب کچھ ملا ہے. اور ظاہر ہے کہ رب تو پھر رب ہے، وہ تو خالق و مالک ہے، اس کا شکر اور اس کا احسان تو ہر بندے پر ہر دم اور ہر وقت لازم اور ضروری ہے. قرآن عظیم کی اس آیت میں وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا، بندوں کو سکھایا جا رہا ہے، ٹرینڈ کیا جا رہا ہے،
بتایا جا رہا ہے کہ تم دعا کیا کرو اور دعائیں تو عام ہوتی ہیں سب کے لیے آدمی دعائیں کرتا ہے خصوصی طور پر اس آیت میں اس بات کا حکم دیا جا رہا ہے امر کیا جا رہا ہے آرڈر ہے یہ المائٹی اللہ تبارک و تعالیٰ کا کہ تم دعا کرو اپنی ماں اور اپنے باپ کے لیے اے اللہ ان پر رحمتیں نازل فرما ان پر رحم فرما ان پر کرم کر دے اللہ اللہ کتنی خوش نصیب ہے وہ اولاد اور کتنا خوش نصیب ہے وہ لڑکا جس کے ہاتھ اپنی والدین کی دعاؤں کے لیے اٹھتے ہیں اور بارگاہ الوہیت سے وہ طلب رحمت کرتا ہے طلب کرم کرتا ہے الہ العالمین میری ماں اور میرے باپ پر رحم فرما اور اس کے ساتھ ہی ساتھ قرآن کریم نے نہایت چبھتا ہوا جملہ اس میں رکھا فرمایا کبارت یعنی صغیرہ اے دعا کے کرنے والے شاید تو یہ سمجھے کہ یہ کوئی تیرا گفٹ ہے یہ کوئی احسان ہے ماں باپ کے اوپر نہیں نہیں یہ تیرا کوئی احسان نہیں تو اس دعا کے ساتھ یہ بھی اقرار کلپا چل کہ الہ العالمین تو میری ماں اور میرے باپ پر رحم فرما کما ربیان صغیرہ جیسا کہ ان دونوں نے میرے بچپنے میں میری تربیت کی میری پرورش کی مجھے اتنا بڑا دیا میرے لیے خون اور پسینہ ایک کیا محنت کی اور جانے کیا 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 کما ربیان صغیرہ اندازہ کیجئے کہ قرآن مقدس کس انداز سے حکم دے رہا ہے ان کلیل نوجوانوں کو جن کو اپنی چڑھتی ہوئی جوانی پر بڑا ناز ہے وہ لوگ جو اکڑ کر کے چلنے کے عادی ہے آؤ تکبر اور غرور کا اظہار کرتے ہیں انہیں سوچنا چاہیے کہ قرآن مقدس کیا کہہ رہا ہے کہ اپنے والدین کے لیے دعا کرو اس آیت کی تفسیر میں مفسرین کا اجماع ہے کہ رب کریم کا یہ حکم ہے کہ ماں باپ کے لیے طلب رحمت کرو دعائے استغفار کرو اور صاحب تفسیر جبل نے تو یہاں تک لکھا کہ ارے زیادہ تم سے نہیں ہو سکتا تو اتنا تو ضرور کرو کہ جن میں پانچ مرتبے اپنی ماں اور اپنے باپ کے لیے دعائے رحمت کیا کرو استغفار اللہ سے طلب مغفرت کرو اپنی ماں اور اپنے باپ کے لیے اور یہ بالکل ظاہر سی بات ہے کہ دعا وہی کرے گا دعا کی توفیق اسی کو ہوگی جس کے سر مجیب الدعوات کی بارگاہ میں جھکتے ہوں گے جو خدا کو خدا سمجھتا ہوگا ارحم الراحمین کی بارگاہ میں اپنی ناک کو رگڑتا ہوگا اور مستی و کیف کے عالم میں کبھی سبحانک اللہم اور کبھی سبحان ربی العظیم اور کبھی سبحان ربی الاعلی کہتا ہوگا جو قیام اور قعود اور رکوع کی منزلوں سے گزرتا ہوگا جو عابد ہوگا راکع اور ساجد ہوگا اسے ہی تو دعا کی توفیق ہوگی ظاہر ہے کہ جو شخص نماز ہی نہ پڑھتا ہو تو اب بتائیے کہ اس کے لیے دعا کی کیا مواقع ہوں گے اور اگر وہ تکلفاً دعا مانگے گا بھی تو کب مانگے گا اور کیا مانگے گا
اے نمازیوں اور اے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے پڑھنے والوں، خدا کا شکر ادا کرو کہ خدا احکم الحاکمین کی بارگاہ میں تمہاری حاضری صرف تمہارے لیے نہیں بلکہ تمام مومنین کے لیے اور تمہاری ماں اور باپ کے لیے بھی مفید ہے. پانچ وقت ان کے لیے دعا کرو. اللہ اکبر، کتنی مبارک بات کہہ دی گئی. اس سلسلے میں حضرت ابن عوائنہ رضی اللہ تعالی عنہ سے سوال کیا گیا کہ حضور ارشاد فرمائیے کہ میت کے لیے جو صدقات اور خیرات کا اہتمام کیا جاتا ہے، کہیں دعائیں ہیں، کہیں درود ہے، کہیں سلام ہے، کہیں استغفار ہے، اہل سنت و جماعت کی مجلسوں میں اور محفلوں میں ان مستحسنات پر جو عمل ہوتا ہے الحمدللہ نہایت بابرکت ہے. عرض کیا گیا کہ حضور یہ جو صدقات ہوتی ہیں کیا ان کا ثواب پہنچتا ہے میت کو؟ رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ بھئی جو کچھ کیا جاتا ہے، جو کچھ بھیجا جاتا ہے، جو کچھ کیا جاتا ہے، وہ سب کا ثواب ان کو پہنچتا ہے.